اختري، عيد اني والدتي، عيد برازي، شهلہ کی سب سہیلیوں نے نئی کپڑے خریدی تھی، شہلہ جامی نے پلار بولا روڑی، شہلہ بھی عید پر چمکدار کپڑے پہنا چاہتی تھی، شہلہ لو پلار چمکدار کپڑے روڑی اب چمک ہوئی، لیکن وہ نئی کپڑے نہیں خرید سکتی تھی، شہلا پلار سے غنو بازار تے تلو شہلا لگا پری روڑی، شہلا کی ابو نے نوکری چھوٹا نہیں تھی، شہلا پلار تا نوی نوکری ملا شوا، وہ نوکری کی تلاش میں تا اگر پا بڑی تلاش ہو، اس کی امی بھی بیمار تھی، دغه مور بیمار ہوا، کاش مجھے کسی طرح نئی کپڑی مل جاتی، دا اکاش پا بڑی واریو تمام چا مسا پا بڑی وار، شہلا نے اپنی دل میں دعا کی، شہلا خپل دل تا دوا وکا، رات وہ بستر پر لیٹی، یہ شہلا راست بستر پر لیٹی شہلا خپلا لیٹی پخکا، سوچ رہی تی اغیلا سوچ ورالو کہ اس نیند اغیلا نیند رالو لکا واخی وطلو آنی لگی اس برازی شو، اس کا کان میں وداغی غوگو چکی وداغی غوگ پچکی ہوان شو، کبھی کبھی خواہشی پوری ویدادی اختری پورا شوی ہوتی ہے ویداغا ہو جاتی ہے ویود برا پلار کردی، آری یہ آری کسی آئی ازا آواز وی دل تا قاری باندی آوازو شو، شہلا بوتو بہت حیران ہوئی و شہلا بلکل حیران شوا، میری دوبارہ وہی آواز قریب سی آئی وی بے دوبارہ آوازو شو، غریب را رو دا آوازو نصر سوک گئی، مگر آپ ہے وی دا دوا کانے والے را غرزی گی، کون شہلا نے پوچھا وی شہلا پوچھا شوا، میں ہوئی شہلا نے پوچھا شہلا پوچھا شوا میں ہوں ویزی ماں کی پری ہو ویزا پری رالا میں اوڑ کی کٹی ویزا تیوہ کٹھائیوہ سی